बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ईरान को मिलने वाले बंकर बस्टर बम के बारे में सबसे बड़ी खबर इस वक्त सामने आ गई है, जिसने वाशिंगटन से तेहरान तक हलचल मचा दी है। वो अमेरिका जो दुनिया भर को अपनी ताकत की नशे में धमकाता था, आज खुद अपने ही बिछाए हुए जाल में सख्ती से फंस गया है। दोस्तों, तारीख का पहिया उल्टा घूम चुका है। जिस JBU 57 बंकर बस्टर बम जैसे अमेरिका ने बनाया ही इसलिए था कि वो ईरान की जेर जमीन एटमी तनसीबात को मलबे की ढेर में बदल दे, आज वही हम तेहरान के इंजीनियर के हाथों में बम चला गया है। ये महज एक हथियार का जाय होना नहीं है, बल्कि अमेरिका की अस्करी बरतरी पर एक कारी जरब है। ईरान की लेबोरेटरीज में दोस्तों इस वक्त रिवर्स इंजीनियरिंग का काम जोर शोर से जारी है, जिसने पेंटागन की ईवानों में तरतरी मचा दी है। अमेरिका को असल खौफ यह है कि जैसे पाकिस्तान ने चाइना की ताउन से टुमाहाक मिसाइल की रिवर्स इंजीनियरिंग की थी, इसी तरह ईरान भी कहीं चाइना की मदद से ये बम तैयार ना कर ले, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो ईरानी क्लस्टर मिसाइल इजराइल की ऐसी की तैसी फेर देंगे। अब सवाल ये नहीं दोस्तों कि अमेरिका ईरान पर हमला करेगा या नहीं, बल्कि असल सवाल ये है कि क्या अमेरिका का अपना ही हथियार अब अमेरिका के ही खिलाफ इस्तेमाल होगा। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस के बुकलाहट देखिए। सदर ट्रंप ने कांग्रेस के स्पीकर माइक जॉनसन और सेनेट के सदर जैक ग्रिसली को एक खत लिखा है। खत का मजमून बता रहा है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की हालत इस वक्त धोबी की कुत्ते वाली है, जो ना घर का रहा ना घाट का, क्योंकि इस खत में डोनाल्ड ट्रंप ने लिखा है कि 28 फरवरी से जारी मुसल्लह कशीदगी खत्म हो गई, लेकिन साथ ही ये एतराफ भी करते हैं कि तनाव हल नहीं हुआ। ये एक ऐसा अमल है जिसमें जंग का खौफ साए की तरह साथ है। ये खत दरअसल एक आलमी इतराफी जुर्म है कि अमेरिका ईरान की मज़ामत के सामने बेबस हो चुका है। ट्रंप जानते हैं कि ईरान अब वो 1980 का मुल्क नहीं रहा, बल्कि वो 2026 का वो ताकतवर ईरान है जो दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर बात करना जानता है। दोस्तों, खेल इस वक्त मजीद दिलचस्प हो गया है जब रशिया के बाद चाइना ने एंट्री मारी है। चाइना ने दो टोक अल्फाज में वाशिंगटन को वार्निंग भी दी है कि जंगबंदी बरकरार रखो, वरना लेने के देने पड़ जाएंगे। बेजिंग का मतलब सिर्फ अमन नहीं, बल्कि अपना हुर्मुज को फिर से खोलने का मुतालबा है। चाइना जानता है दोस्तों कि अगर यहां से तेल की सप्लाई रुकी तो आलमी मईशत का दड़न तख्ता हो जाएगा। चाइना का यह सख्त लहजा साबित करता है कि अब अमेरिका अकेला दुनिया का तानेदार नहीं रहा, लेकिन तेहरान अभी खामोश नहीं बैठा। पासदारान इनकलाब के खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर के जनरल सरदार असदी ने अमेरिका को ललकारते हुए कहा है कि ईरानी मुसल्लह अफवाज के हाथ ट्रिगर पर है। वो जानते हैं कि अमेरिका किसी मायदे का पाबंद नहीं, वो धोखाधड़ी की तारीख रखता है। ईरान का पैगाम साफ है, हम सफारतकारी और मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर लहजा धमकी आमेज रहा तो फिर जवाब वैसा ही नजर आएगा। दोस्तों, सूरत हाल इंतहाई इस वक्त नाजुक मोड़ पे है। एक तरफ रिवर्स इंजीनियरिंग के जरिए अमेरिकी टेक्नोलॉजी का जनाजा निकल रहा है, तो दूसरी तरफ चाइना और रशिया के ईरान के साथ हिमायत ने अमेरिका को दिफाई पोजीशन पर ला खड़ा किया है। क्या सदर ट्रंप मास अपनी अना की तस्कीन के लिए दोबारा जंग शुरू करेंगे, या फिर वो अपनी शिकस्त तस्लीम करते हुए ईरान से निकल जाएंगे? वैसे लगता नहीं दोस्तों कि अमेरिका दोबारा जंग शुरू कर देगा, क्योंकि गुज़िश्ता रोज जब अमेरिकन जर्नलिस्ट ने सदर ट्रंप से सवाल किया कि क्या अमेरिका दोबारा ईरान पर बम बरसाने जा रहा है, तो इसके जवाब में डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि ये मैं आपको क्यों बताऊं। यानी ट्रंप अब अपनी जुबान पर कंट्रोल रखना सीख रहे ताकि ईरान से बेइज्जत होकर निकलने की सूरत में उन्हें मजीद जिल्लत और रुसवाई और हजीमत से दो चार न होना पड़े। दोस्तों, अब बात करते हैं अमेरिका की JBU 57 बंकर बस्टर बम की, जिसे अब ईरान रिवर्स इंजीनियरिंग कर रहा है। अमेरिकी वेबसाइट एक्सेस की रिपोर्ट्स ने तहलका मचा दिया है। ईरान का दावा है कि हालिया फिजाई हमलों के बाद उसने 15 से ज्यादा अमेरिकी मिसाइल और बम हासिल किए जो पट न सके थे, और उनमें से सबसे कीमती चीज एक मुकम्मल सही हालत में मिला हुआ JBU 57 बम है। ईरान के पासदारान इनकलाब के मुताबिक ये हथियार हरमजगान और जंजान जैसे इलाकों से बरामद किए गए। जंजान में 4 JBU 57 बम मिले, जिनमें से 3 को तबाह कर दिया, जबकि एक मुकम्मल सही हालत में ईरानी टेक्निकल रिसर्च यूनिट के हवाले किया गया है। यह सिर्फ एक बम नहीं, बल्कि अमेरिका के डीप स्ट्राइक टेक्नोलॉजी का निचोड़ है। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा सईद अब्बास इराक़ची ने भी इस मामले की संगीनी पर जोर देते हुए कहा
کہ نہ پٹنے والے یہ وارہیڈز ابھی بھی حساس ایٹمی تنصیبات میں موجود ہے جو عالمی معائنہ کاروں کے لیے بھی خطرے کی باعث بن سکتی ہے. لیکن اصل خطرہ امریکہ کے اس اسٹریٹجک ڈیٹرننس کو ہے جو ان ہتھیاروں پر قائم تھا. تاریخ بتاتی ہے کہ ایران دشمن کے ہتھیاروں کو اپنے حق میں استعمال کرنے میں ماہر ہے. 2011 میں جب ایران نے امریکی اسٹیلتھ ڈرون RQ-170 کو الیکٹرانک طریقے سے اتارا تو اسے بہت معمولی سمجھا گیا تھا. لیکن اگلے 10 سال میں ایران نے اسی جدید ڈرونز تیار کیے. یہ ڈرونز کتنے مہلک اور خطرناک ہیں اس کا اندازہ UAE میں ہونے والی تباہی سے بخوبی آپ لگا سکتے ہو. اس سے ایران کو امریکی ہتھیاروں کے فیوز، سینسرز اور اندرونی نظام کو سمجھنے میں مدد ملے گی. ٹیکنیکل طور پر اگر دیکھا جائے تو GBU-57 کوئی عام بم نہیں. یہ تقریباً 13.6 ٹن وزنی ہتھیار ہے جو مضبوط کنکریٹ اور سٹیل کو چیر کر زمین کے اندر جا کر دھماکہ کرتا ہے. اس کا صحیح حالت میں ملنا ایرانی انجینئرز کو اس کے ساخت، دات اور فیوزنگ سسٹم کو سمجھنے کا زبردست موقع فراہم کر سکتا ہے. اگر ایران یہ ٹیکنالوجی سمجھ لیتا ہے تو وہ اپنی زیر زمین بنکرز کو اس طرح ڈیزائن کر سکتا ہے کہ یہ بم بے اثر ہو جائے. ایران پہلے ہی اپنی ہائپرسونک میزائل پروگرام پر کام کر رہا ہے اور یہ معلومات اس عمل کو مزید تیز کر سکتی ہے. واشنگٹن کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کیونکہ GBU-57 کی پیداوار محدود ہے اور ہر بم کی قیمت کروڑوں ڈالر میں ہے. اس کے علاوہ سپلائی پہلے ہی بہت تاخیر کا شکار رہا ہے امریکہ کی طرف سے. اگر ایران نے اس بم کے کام کرنے کا طریقہ کو سمجھ لیا تو امریکہ کو اپنی پوری بنکر بسٹر ٹیکنالوجی کو دوبارہ ری ڈیزائن کرنا پڑ سکتا ہے جس پر اربوں ڈالر اور کئی سال لگ سکتے ہیں. یہ مسئلہ صرف ایک بم کا نہیں دوستو بلکہ اس یقین کا ہے کہ امریکہ کے کسی بھی ایٹمی تنصیب کو تباہ کر سکتا ہے. ماہرین کے مطابق ایران کو اس بم کی نقل بنانے کی ضرورت نہیں بلکہ اس کے پینٹریشن اور بلاسٹ ڈائنامکس کو سمجھنا زیادہ اہم ہے. ایران اپنے نیوکلیئر ڈھانچے کو مزید گہرا اور مضبوط بنا رہا ہے اور ایسے سسٹم تیار کرا ہے جو دھماکے کی شدت کو کم کر دیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مستقبل میں اگر امریکہ حملہ کرتا ہے تو اس سے پہلے سے کئی گنا زیادہ وسائل استعمال کرنے پڑیں گے. IAEA کے لیے بھی یہ مسئلہ بن چکا ہے کیونکہ ایران کہہ سکتا ہے کہ نہ پٹنے والے بموں کی موجودگی کی وجہ سے معائنہ ممکن نہیں. اب واشنگٹن میں بحث ہو رہی دوستوں کہ کیا بنکر بسٹر بم پروگرام کو مکمل تبدیل کر دینا چاہیے اور توجہ چھوٹے مگر جدید بموں کی طرف دی جا رہے. دوستو GBU-57 کا صحیح حالت میں ملنا صرف ایران کی انجینئرنگ کامیابی نہیں بلکہ امریکہ کی فوجی ساکھ پر بہت بڑا دھچکا ہے. جب ایک سپر پاور کا سب سے طاقتور بم دشمن کی زمین میں بے اثر ہو جائے تو یہ صرف ہتھیار نہیں بلکہ اس کی طاقت کی علامت کی سب سے بڑی زوال ہے. ایران نے اس سے اپنے دفاع کو مضبوط بنانے کا راستہ نکال لیا ہے جو آنے والے وقت میں مشرق وسطی میں طاقت کے توازن کو بدل سکتا ہے. دوستو یہ صرف ایک بم کی کہانی نہیں، یہ ایک بدلتی ہوئی عالمی تاریخ کا عنوان ہے. یاد رکھیے جب ٹیکنالوجی تکبر بن جائے تو قدرت اسے اسی طرح خاک میں ملا دیتی ہے. تاریخ گواہ ہے جب 2011 میں ایران نے امریکہ کی ناقابل تسخیر سمجھے جانے والے ڈرون RQ-170 کو فضا سے زمین پر اتارا تھا تب بھی واشنگٹن نے ایران کا تمسخر اڑایا تھا کہ ایران ہمارا کیا بگاڑ لے گا. اور پھر دنیا نے دیکھا کہ چند ہی سالوں میں ایرانی ڈرونز نے مشرق وسطی سے لے کر یوکرین کے میدانوں تک وہ تباہی مچائی کہ سپر پاور کے سینسر بھی فیل ہو گئے. آج پھر وہی تاریخ خود کو دہرا رہی ہے. اگر ایران نے چائنا اور رشیا کی مدد سے اس بنکر بسٹر بم کے فیوز اور پیٹنریشن کی فارمولا ڈیکوڈ کر لیا تو یقین مانے کہ اسرائیل سے لے کر خلیج میں موجود امریکی اڈوں تک کوئی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم چاہے وہ امریکہ کی تاٹ دفاعی نظام ہو یا اسرائیل کا آئرن ڈوم وہ ایرانی میزائل نہیں روک سکیں گے. دوستو صدر ٹرمپ کا وہ جملہ کہ میں آپ کو کیوں بتاؤں یہ ان کی طاقت نہیں بلکہ ان کی وہ بکلاہٹ ہے جو شکست خوردہ دانتوں میں پیدا ہوتی ہے. امریکہ اب اس مقام پر کھڑا ہے جہاں وہ نہ تو جنگ لڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور نہ ہی باعزت طریقے سے پیچھے ہٹنے کا راستہ مل رہا ہے. چائنا کی وارننگ اور رشیا کی خاموشی حمایت نے ایران کے گرد وہ حصار قائم کر دیا جس نے واشنگٹن کو دفاعی پوزیشن پر آنے پر مجبور کر دیا. اب فیصلہ وقت کرے گا کہ کیا امریکہ اپنی انا کی تسکین کے لیے مشرق وسطی کو ایک نئی آگ میں جھونکے گا یا پھر خاموشی سے اپنے ذلت کا بوجھ اٹھا کر یہاں سے رخصت ہو جائے گا. لیکن ایک بات طے ہے دوستو کہ تہران کی لیبارٹریوں میں اس وقت ہونے والی ریورس انجینئرنگ آنے والی دہائیوں کا جغرافیہ بدلنے جا رہے. دوستو آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا ایران واقعی اس پیچیدہ ترین امریکی ٹیکنالوجی کو بے نقاب کر پائے گا یا پھر چائنا کی خفیہ مدد اس کھیل کو کوئی نیا رخ دے دے گی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں اور مزید تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے اس چینل سے جڑے رہے.
اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر. آپ اپنے میزبان غفور کو اجازت دیجیے. تب تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.